मॉडल दो हैं टू बी स्ट्रेट एंड सिंपल। श्रीलंका बनना है या बांग्लादेश। श्रीलंका जो है उसके खजाने में कोई $2 अरब पड़े थे जब वो डिफॉल्ट हो गए। डिफॉल्ट होने के बाद फिर वो भागा IMF के पास। जी उनसे आप कमिटमेंट लेके दें, लेकिन ये जो 3, 4, 5 ममालिक है वो हमसे कह रहे हैं कि आप के और IMF के पहले मामलात सेटल हो जाएं, ये 7th रिव्यू हो जाए, उस पर इनको सेटिस्फैक्शन हो जाए IMF को, तो फिर वी विल गिव द मनी। देखिए आपने तो तमाम जो एस्पेक्ट्स हैं वो बता दिए हैं। मैं सिर्फ इसमें दो चीज़ें ऐड करना चाहूँगा। जिस किस्म की हाइप पहले क्रिएट की गई और अभी भी कि जी कल एक ओवरऑल सूरत हाल मीडिया के ऊपर बनी, अचानक से खबरें चलना शुरू हो गई कि मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं और तमाम चीज़ें तय पा गई हैं, जबकि हकायक उसके बरक्स थे। मेरी जो कल की एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर छपी हुई थी उसमें मैंने कहा था कि दो चीज़ों पे आके तमाम चीज़ें रुकी हुई हैं। एक तो ये कि पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसकी क्रेडिबिलिटी क्या है। इत्मीनान का बड़ा सीरियस फुकदान था जिसका डार साहब ने भी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिक्र किया। और दूसरा इशू ये था कि जो दूसरे ममालिक हैं उनसे जो पाकिस्तान ने कर्जे लेने हैं उसकी क्या एश्योरेंसेस है कि वाकई वो जो कमिटमेंट्स है वो मटीरियलाइज होगी। तो सारी बातें वहां पे रुकी हुई थी। वही चीजें अगर स्टाफ लेवल एग्रीमेंट नहीं हुआ कल जो कि होना चाहिए था, और उसमें जो ताखीर है वो 1 दिन की भी हो सकती है, 10 दिन की भी हो सकती है, इससे ज़्यादा भी हो सकती है, वो डिपेंड करता है कितनी क्विकली गवर्नमेंट मूव करती है। तो ये दो चीज़ें का जब तक रेजोल्यूशन नहीं होगा, नंबर 1 कि जो पाकिस्तान ने दोबारा वादा किया IMF के साथ, और जो अपनी जो प्रेस स्टेटमेंट थी उसमें उन्होंने वजारत खजाना का जिक्र नहीं किया, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर की कमिटमेंट का जिक्र किया। IMF इन एसेंस पाकिस्तान को ये बता रहा है और दुनिया को ये बता रहा है कि इस दफा जो वादा किया गया वजीर आजम पाकिस्तान ने किया है, तो हम उसकी तरफ देख रहे हैं। और जब वो चीजें वो वादे पूरे करेंगे जिसको इन्होंने पूरे करने का प्रोसेस आज से शुरू कर दिया है, तो फिर स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो जाएगा। ये हो गया आधा हिस्सा। बाकी आधा हिस्सा ये कि जो 3-4 ममालिक से और वर्ल्ड बैंक से जो कुछ कर्जे आने हैं वो जब तक नहीं आते तब तक स्टाफ लेवल एग्रीमेंट, कर्जे नहीं आते या उनकी कमिटमेंट्स नहीं आती, दोनों में से जो भी चीज आ जाए, तो तब तक स्टाफ लेवल एग्रीमेंट नहीं होगा। ये बातें पहले भी होती रही हैं, डार साहब की स्टेटमेंट्स भी आ चुके हैं कि जी चीन से कब कितना पैसा आ रहा है, सऊदी अरब की उन्होंने 2-3 दफा डेडलाइंस दी हैं। इस दफा वो बिफोर द बोर्ड, पहले ये होता था कि ये वाले जो एश्योरेंसेस थी वो IMF के बोर्ड के लेवल पे, चूंकि तमाम ममालिक वहां पे डायरेक्टर्स मौजूद हैं वो दे देते थे, तो इस दफा वो बिफोर द बोर्ड ये चीजें आपसे मांग रहे हैं। तो लेट्स होप कि अगले चंद दिनों में सिचुएशन जो है वो टुवर्ड्स द लॉजिकल स्टाफ लेवल एग्रीमेंट की तरफ चली जाए। ठीक है जी, फरूख सलीम साहब इस पर ऐड कीजिएगा, ये जो मामलात IMF के जैसे आगे बढ़े हैं और जहां हम इस वक्त खड़े हैं और हम किस से जा रहे हैं इन टर्म्स ऑफ द एग्रीमेंट, और उससे मिलेगा क्या? देखिए नसीम, मॉडल दो हैं टू बी स्ट्रेट एंड सिंपल। श्रीलंका बनना है या बांग्लादेश। श्रीलंका जो है उसके खजाने में कोई $2 अरब पड़े थे जब वो डिफॉल्ट हो गए। डिफॉल्ट होने के बाद फिर वो भागा IMF के पास। तो IMF के पास तो जाना ही है, डिफॉल्ट से पहले जाएं या डिफॉल्ट के बाद जाएं। बांग्लादेश ने जब उसके पास $44 अरब के ज़खायर पड़े थे और वो बड़ी तेजी से गिरे हैं और 33 अरब पे आए हैं, तो बांग्लादेश भागा IMF के पास। उसने बड़ी अक्लमंदी दिखाई। जैसे ही गिरे हैं वो IMF के पास भागा और अभी लास्ट वीक उसने कोई $4.7 अरब का एक पैकेज जो है वो IMF के साथ उसने साइन कर दिया। तो पाकिस्तान क्या कर रहा है कि हम श्रीलंका बनने चले हैं। बांग्लादेश तो हम नहीं बन सके क्योंकि हमने बहुत देरी कर दी, हमारे पास पड़े हैं $2.9 अरब और अब हम भागे फिर रहे हैं IMF की तरफ। अब एक तफरीक यहाँ पे नसीम जरूरी है, दस्तावेज और मुआहिदा। जो MEFP जिसका बार बार जिक्र हो रहा है, कल से जिक्र हो रहा है, जो मेमोरेंडम है, मेमोरेंडम ऑफ इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल पॉलिसी। तो मेमोरेंडम को मैं उर्दू में तर्जुमा ढूंढ रहा था, तो वो बताता है कि यादाश्त, यानी कि आप अपनी यादाश्त के लिए एक कागज का टुकड़ा बनाते हैं, उसके ऊपर लिखते हैं कि हुकूमत की पॉलिसीज क्या थी, हुकूमत ने वादे क्या किए। तो एसेंशियली मेमोरेंडम एक दस्तावेज है। मुआहिदा इज जिसका हम जिक्र कर रहे हैं स्टाफ लेवल एग्रीमेंट, ठीक, वो नहीं है यहाँ पे स्टाफ लेवल एग्रीमेंट के बगैर। और ये नॉर्मल नहीं है। मैं बड़ी दुनिया में देखता हूँ IMF जब जाती है मुज़ाकरात के लिए और MEFP जब शेयर हो जाता है
کے 24 سے 48 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ SLA بھی ہو جاتا ہے, وہ معاہدہ بھی طے پا جاتا ہے. تو یہاں پہ یہ طریقہ کار جو ہے یہ ایب نارمل ہے, نارمل نہیں ہے. یہاں پہ وہ سائن کیے بغیر جو ہے وہ واپس ٹھیک ہے. اور فاروق صاحب یہ تو یہ کلیئر ہے کہ اسحاق ڈار صاحب تیزی سے موو تو کر رہے ہیں. آج انہوں نے ایک میٹنگ کی, اس کے بعد انہوں نے کوئی ڈیسیجنز اناؤنس کی, تو یہ تو ہم کہیں تو درست ہوگا جو بھی شہباز رانا نے سوال اٹھایا کہ جی حکومت کتنی تیزی سے آگے بڑھتی ہے, تو جو ان کے پاس پالیسی جو بھی ٹولز لیورز ہیں اس کو تو یہ بڑی تیزی سے استعمال کر کے کوشش کر رہے ہیں کہ جو کل ایکسپیکٹیشن چھوڑ کے گیا ہے ان کے پاس IMF, اس کو آگے بڑھائیں. Is that correct? Is that how you see it? دیکھیے IMF نے بڑا واضح کر دیا ہے کہ 3 چیزوں کی ضرورت ہوگی جی جیسے شہباز جانے کے لیے. جی ٹھیک. ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مشن واپس آ گیا ہے, دس از ناٹ سفیشینٹ کہ ہم بورڈ میٹنگ بلائیں. ٹھیک. وہ یہ کہتے ہیں کہ پرائر ایکشنز, بالکل یعنی کہ پہلے پھر ڈالر آئے. بالکل ٹھیک. پہلے ہماری جو آپ نے شرائط مانی ہے, جو کمٹمنٹ کی ہیں, پھر ڈالر ملیں گے. بالکل. دوسرا پرائر ایکشن کے بعد جو ہے وہ SLA آئے گا, یعنی کہ اسٹاف لیول ایگریمنٹ آئے گا, اور اس کے بعد پھر ایک لیٹر آف انٹینٹ آپ سائن کریں گے. اس کے بعد ایک بورڈ کی میٹنگ ہوگی, اور پھر وہ بورڈ جو ہے is the only body that is. تو وہی ناظرین جی, تو وہی اب جیسے ہم آپ سے کہہ رہے تھے کہ ابھی ٹائم ہے, مہینہ سوا مہینہ لگے گا. شبر زیدی صاحب, ناؤ اوور ٹو یو. اب بتائیے جی اس صورتحال میں, ان حقائق میں مد نظر رکھتے ہوئے اب کدھر کو چلے ہیں ہم؟ دیکھیے نسیم زیدہ صاحب, شکریہ آپ نے مجھے لیا. پہلے تو میں آپ کا ایک لفظ آپ نے استعمال کیا, مجھے اس میں تھوڑا سا اعتراض ہے. آپ نے کہا میں واویلا کر رہا تھا. میں واویلا نہیں کر رہا تھا. مجھے اچھا ایک سیکنڈ, لیٹ می ٹیک مائی ورڈز بیک. اچھا ایک سیکنڈ بھائی, مجھے یہ کہنے دیں کہ یہ بالکل پریشانی کا ناظرین اظہار کر رہے تھے. ہم نے کبھی یہ اس لفظ کو سنا ہے, اب آپ نیگیٹیولی لے رہے ہیں تو میں معذرت چاہتی ہوں. آپ پریشانی کا تواتر کے ساتھ اظہار کر رہے تھے جس کو ہم نے واویلا کہا. ٹھیک ہے, فرمائیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اکنامکس کا طالب علم ہوں اور سید بھی ہوں, تو میں کبھی کوئی بات جھوٹ نہیں بولتا. ٹھیک. کیونکہ میرے پاس 2 پوزیشن ہے. میں اکنامکس ہونے کا دعویٰ نہیں کرتا, مگر میں اکنامکس کا طالب علم ہوں. مجھے نظر آ رہا تھا, اور کیونکہ میں سید ہوں تو میں جھوٹ بول نہیں سکتا. کبھی بولتے نہیں ہیں سید, ہم بھی سید ہیں, لیکن چلیں اس کو چھوڑتے ہیں. سید کو آپ پروفیشنل ہیں, آپ کی بات نہیں تو بتا رہا ہوں میں بولوں گا نہیں تو الگ بات ہے, مگر سید جھوٹ نہیں بولتے. اچھا آگے چلے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو میرے پیشین گوئی چھوڑ دے, جو میری سسٹم سے, جو میرے ذہن میں ہے اس کے خلاف ہے. دیکھیں یہ جو پوزیشن آج ہماری ہے, آپ نے کہا کہ بڑی سرگرمیاں ڈار صاحب دکھا رہے ہیں اور شہباز شریف صاحب دکھا رہے ہیں, یہ ساری بیکار کی باتیں ہیں. پرابلم یہ ہے کہ جو شہباز کہہ رہا ہے بالکل ٹھیک بات کہہ رہا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے کل بھی شاید اس پروگرام میں کہا تھا کہ یہ اس پروگرام کی آخری قسط نہیں ہے, یہ اگلے 5 سالہ IMF پروگرام کی پہلی قسط ہے. اگر آپ اس تناظر میں اس بات کو سمجھیں گی تو پھر وہ جو آپ سے گارنٹی مانگ رہے ہیں گورنمنٹ کے ہونے کی, وہ آپ کو دینی پڑے گی. اس میں جو نسیم زہرا صاحبہ جو بات ہے, وہ جو افسوس کی بات ہے, جو مجھے کہنی نہیں چاہیے مگر میں آج مجبور ہو کے کہہ رہا ہوں. اس وقت پولیٹیکل لوگ, دیکھیں پاکستان کے پچھلے پروگرام میں آپ شہباز نے ایک بڑی صحیح بات کی تھی, میں بھی اس بات کو کہتا تھا کہ پاکستان کو بہت مشکل ہے کہ ہم ڈیفالٹ سے باہر نکال سکیں. اچھا, اس میں سب سے زیادہ جن لوگوں کا اسٹیک ہے وہ لوگ پنڈی میں ہیں. وہ نہیں چاہتے کسی حال میں بھی کہ اس پاکستان ڈیفالٹ کی شکل میں جائے. سب کا اسٹیک ہے, مگر ان کا اسٹیک سائیکولوجیکلی بہت زیادہ ہے. اس وقت میں یہ محسوس کر رہا ہوں, یہ بڑی میں عجیب بات کر رہا ہوں مگر آپ سے غور سے سوچے گا, کل سوچے گا اس کے اوپر. میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ سیاسی لوگ ان لوگوں کو بلیک میل کر رہے ہیں IMF کے معاملات پر, اور وہ اپنے فائدے اٹھانا چاہتے ہیں ان IMF کے معاملات سے. اور اگر یہ رویہ انہوں نے صحیح نہیں کیا تو میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں وہ سب کچھ ہو جائے گا جو میں پہلے آپ سے کہتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو یہ بات میری غور سے سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں کہ پاکستانی سیاستدان سیریس نہیں ہیں میٹرز میں.
وہ ابھی بھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم آئی ایم ایف کی آنکھوں میں دھول جھونک دیں، مگر آئی ایم ایف کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونکی جا سکتی، کیونکہ ان لوگوں کے روابط ہمارے ساتھ بھی ہوتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، وہ ہم سے فیکٹس اینڈ فیگرز لیتے ہیں، وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ ان کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتے۔ پہلے جب پیسے آئے، پیسے آنے کے بعد شوکت ترین صاحب پھیل گئے، پھر جب اگلی دفعہ پیسے آئے اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب پھیل گئے، تو یہ پاکستان کا رویہ پاکستان کی ریاست کا ہے، اور اس میں ریاست کی اس رویے کی وجہ سے آئی ایم ایف کا ٹرسٹ آپ کے اوپر سے اٹھ چکا ہے، تو اس بات کو غور سے سنیں۔ دوسری بات جو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے پروگرام کا، میں نے آپ کو اگر یاد ہو شاید آپ کے پروگرام میں کسی کو کہا تھا کہ جب نومبر میں یہ پروگرام نہیں ہوا تھا تو اس وقت میں نے کہا تھا اب یہ مارچ کی میٹنگ کے بعد ہو